वफाकी हुकूमत का खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने पर गौर। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल सबके सामने है। सूबे के शहरियों को कब तक बेयार मददगार छोड़ें। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बात करते हुए कहा कि गवर्नर राज लगाने पर संजीदा गौर किया जा रहा है, क्योंकि सूबे के हालात इसका तकाजा करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का कहना है कि सूबे में PTI ने परफॉर्म किया है, जब भी यहाँ के अवाम 3 बार वोट देकर तहरीक इंसाफ को हुकूमत में लाए। गवर्नेंस का सवाल विफाक से किया जाना चाहिए, जिसकी करप्शन की दास्तानें IMF ने छाप दी हैं। विफाक ने 5300 अरब की करप्शन की। खैबर पख्तूनख्वा ने विफाक से वाजिबुल अदा रकम न मिलने के बावजूद दस्तयाब वसाइल में ऐसी गवर्नेंस की जिसके बल पर आवाम इसे बार बार हुकूमत में लाए। सरबराह UIFA मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि हुकूमत आवाम को उनके हुकूक दे। आज आइन को खिलौना बना दिया गया है। अवामी ख्वाहिशात के बजाय बड़े लोगों की मर्जी चल रही है। जाली अक्सरियत से 27वीं तरमीम मंजूर की गई। मर्दान में तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हमारी अफगान पॉलिसी मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। 78 साल में हम अफगानिस्तान को अपना दोस्त नहीं बना सके। पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अपने रवैयों पर नजरसानी करना होगी। मुसल्लह गिरोह जंग छोड़ दें, जंग किसी मसले का हल नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन का अमल शुरू हो गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जल्द वतन वापस पहुंच रहे हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन मुकर्ररा वक्त पर जारी कर दिया जाएगा। CDF नोटिफिकेशन पर मजीद किसी तरह के कयास आराइयों की गुंजाइश नहीं है। माहिर कानून अहमद बिलाल महबूब ने कहा है कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 26वीं आईनी तरमीम के नतीजे में पहले ही 2027 तक बढ़ाई जा चुकी है। इसके लिए अब किसी नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की पोस्ट और आर्मी चीफ का ओहदा एक साथ चलेगा और 27वीं आईनी तरमीम के तहत ये दोनों ओहदे 2030 तक एक साथ चलेंगे। नए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए ज़ेरे गौर नामों में 3 सियासी शख्सियात और 2 साबिक फौजी अफसरान शामिल। ज़राए के मुताबिक अमीर हैदर खान होती, आफ्ताब शेरपाव, परवेज खटक, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड खालिद रब्बानी और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गयूर महमूद के नाम नए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए ज़ेरे गौर हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने सूबे में गवर्नर की तब्दीली से मुतालिक लाइल्मी का इजहार कर दिया। कहा, पार्टी जो फैसला करेगी उन्हें कबूल होगा। सदर आसिफ अली जरदारी से मिस्र के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बदर अहमद मोहम्मद अब्दुल आती की मुलाकात। 2 तरफ़ा ताउन और इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत की गई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात में दिफाई और सलामती ताउन पर गुफ्तगू की गई। इससे पहले मिस्री वज़ीर ख़ारजा ने नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार से मुलाकात की। बाद में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की मिस्र के वज़ीर ख़ारजा के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में इसहाक डार ने बताया कि बिजनेस टू बिजनेस ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान 500 बिजनेस हाउसेस की फहरिस्त मिस्र को फराहम करेगा। इन बिजनेसेस को 2 तरफ़ा तिजारत के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन सहूलियात दी जाएंगी। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर बदर अहमद मोहम्मद अब्दुल आती ने कहा, गजा की तामीर नौ में पाकिस्तान के किरदार और ताउन के ख़्वाह हैं। गजा जंगबंदी माहिदे में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया। मिस्र शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ खड़ा है। मिस्री वज़ीर ख़ारजा की दहशतगर्दी के हालिया हमलों में जानी नुकसान पर हुकूमत और आवाम से ताज़ियत। कहा, दोनों ममालिक मुश्तरका चैलेंजेस से मिलकर निमटने के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान गजा फोर्स के लिए फौज भेजने पर तैयार है, लेकिन पहले इसके TOR मैंडेट और किरदार को वाज़ेह तौर पर तय किया जाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, हमास को गैर मुसल्लह करना फ़लस्तीनी कानून नाफिज करने वाले इदारों के दायरे कार में आता है। पाकिस्तान इसके लिए तैयार नहीं। इसहाक डार ने कहा कि इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स में पाकिस्तानी फौजी दस्तों से मुतालिक पाकिस्तान ने वाज़ेह किया है कि उसे अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से तस्लीम शुदा होना चाहिए। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल से मशवरा करके फोर्स भेजने का उसूली ऐलान किया। हमास को गैर मुसल्लह करने पर इंडोनेशिया ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि गजा में जंगबंदी माहिदे पर यकतरफा होने की तनकीद बढ़ रही है। इसराइली अफवाज जंगबंदी के बावजूद बच्चों समेत फ़लस्तीनियों को निशाना बना रही हैं। 10 अक्टूबर से जंगबंदी के नफाज के बाद अब तक कम से कम 352 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। जंग के आगाज़ से अब तक गजा में 70,000 से ज़्यादा अफराद अपनी जानें गंवा चुके हैं।
ایمنسٹی انٹرنیشنل نے خبردار کیا ہے کہ اسرائیل کا نسل کشی کا عمل ختم نہیں ہوا. عالمی برادری خصوصاً مغربی حکومتوں کو اسرائیل پر بین الاقوامی قوانین کی پابندی کے لیے دباؤ جاری رکھنا چاہیے. ترکی کے صدر نے واضح کیا کہ جنگ بندی معاہدے کو فلسطینی مسئلے کے حتمی حل کے طور پر نہیں سمجھا جانا چاہیے. نادرا نے پشاور میں فیڈرل کانسٹیبلری ہیڈ کوارٹرز پر حملہ کرنے والے تینوں دہشت گردوں کی افغان شہریت کی تصدیق کر دی. 24 نومبر کو ہوئے حملے کی تحقیقات جاری. تفتیشی حکام کا کہنا ہے کہ اب تک 100 سے زائد مشتبہ افراد سے تفتیش کی جا چکی ہے. تفتیشی ٹیم سہولت کار کا کھوج لگا رہی ہے. حملے کے دن خودکش حملہ آوروں کے زیر استعمال کوئی موبائل فون نہیں تھا. خیبر پختونخوا حکومت نے ہری پور میں ضمنی انتخابات میں مبینہ دھاندلی کی انکوائری کا فیصلہ کر لیا. معاون خصوصی برائے اطلاعات خیبر پختونخوا شفیع جان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے انکوائری کا حکم دے دیا ہے. الیکشن کمیشن کو ہری پور انتخابات میں دھاندلی سے متعلق ریفرنس بھی بھیج رہے ہیں. پریزائڈنگ افسران کے بیان حلفی بھی لے رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے کہا ہے بعض عناصر NA-18 ہری پور کے ضمنی انتخاب کو متنازع بنانے کے لیے الزامات لگا رہے ہیں. DRO اور RO کی تعیناتی کو سازش قرار دینا حقائق کے سراسر منافی ہے. ضمنی انتخاب میں اسی ایریا میں تعینات الیکشن کمیشن افسران کو DRO اور RO مقرر کیا گیا. DRO اور RO کی تعیناتی پول ڈے سے بہت پہلے کر دی جاتی ہے. الیکشن کے دن تک کسی جانب سے کوئی اعتراض نہیں اٹھایا گیا. الیکشن ہارنے کے بعد یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. الیکشن مکمل ہونے کے بعد تنازعات کے حل کے لیے مختلف فورم موجود ہیں. کنسالیڈیشن رکوانے یا ری کاؤنٹنگ کے لیے بھی سب سے پہلے RO سے رجوع کیا جاتا ہے. اگر وہ ایسا نہ کرے تو مقررہ وقت کے اندر کمیشن سے رجوع کیا جاتا ہے، مگر ایسا نہیں کیا گیا. برآمدات میں 5% اضافہ ہو گیا. IT کا شعبہ بھی بہترین پرفارمنس دکھا رہا ہے. ترسیلات زر میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی میڈیا کانفرنس. کہا حکومت نجی شعبے کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے. وزیر اعظم نے ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ سرچارج ختم کرنے کی ہدایت کی ہے. IMF کے ساتھ سٹاف لیول معاہدہ ہو چکا. ڈھانچہ جاتی اصلاحات کے ساتھ ادارہ جاتی اصلاحات پر پیش رفت بھی اہم ہے. ہم سب پاکستان فرسٹ کے ایجنڈے کو آگے لے کر چل رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس پر ملک کے مختلف شہروں میں جلسے. بلاول بھٹو زرداری نے ویڈیو لنک پر تمام جلسوں سے بیک وقت خطاب کیا. مقامی سطح پر جلسوں سے دیگر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا. لاڑکانہ میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کیک کاٹا. خطاب میں کہا کہ سب کارکنوں کو اپنے لیڈروں کی سپورٹ کرنی ہے تاکہ عوام کو ہر طرح کا ریلیف دیا جا سکے. آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں استقبالیہ تقریبات سے خطاب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھوڑ نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت محرومیوں کا خاتمہ کرے گی. جلال پور جٹھا میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ پاکستان کے عوام بلاول بھٹو پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں اور انہیں وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں. پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کی تقریبات کراچی، حیدرآباد، لاڑکانہ، سکھر، جیکب آباد، میرپور خاص، نواب شاہ، دادو اور سندھ کے دیگر شہروں میں بھی ہوئیں. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے پیغام میں کہا کہ ملک کی خدمات کے باب میں جو نمایاں مقام پیپلز پارٹی کو حاصل ہے وہ کسی اور جماعت کو نہیں. صدر آصف علی زرداری کا پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس پر بانی چیئرمین شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو خراج عقیدت. کہا کہ پارٹی نے ہمیشہ جمہوری نظام کو مستحکم کرنے، سیاسی عمل کو درست راستے پر رکھنے اور عوامی حقوق کی بحالی کے لیے جدوجہد کی قیادت کی. نائب صدر پیپلز پارٹی شیری رحمان نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے مشکل ترین حالات میں بھی عدم تشدد کی سیاست کا علم بلند رکھا ہے. پیپلز پارٹی ہر طرح کی شدت پسندی کی مزاحمت کرتی رہے گی. استحصالی قوتوں کی شکست تک جدوجہد جاری رہے گی. وزیر داخلہ محسن نقوی کا ٹی چوک فلائی اوور، شاہین چوک انڈر پاس اور فیض آباد انٹرچینج پروجیکٹس کا دورہ. 3 میگا عوامی منصوبوں کی تعمیراتی سرگرمیوں کا معائنہ کیا. وزیر داخلہ کی فیض آباد انٹرچینج پر ٹریفک روانی کو مزید بہتر بنانے کے لیے لوپ 1 اور لوپ 2 کو 3 لین کرنے کی ہدایت. محسن نقوی نے کہا کہ منصوبوں کو جلد از جلد مکمل کرنے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں. پروجیکٹس کی خوبصورتی بڑھانے کے لیے دونوں طرف لینڈسکیپنگ اور لائٹس لگائی جائیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور ڈیولپمنٹ پلان کے دوسرے فیز کا باقاعدہ آغاز کر دیا. لاہور کی 6284 گلیوں کی مکمل اپ گریڈیشن کی جائے گی.
مریم نواز نے کہا ہے کہ لاہور کی ترقی کے حوالے سے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. شہر کے ہر کونے کو اب ٹوٹ پھوٹ سے آزاد اور شہریوں کے لیے باعزت بنایا جائے گا. اور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے پاکستان میں تعینات چینی سفیر کی ملاقات. اسحاق ڈار کا تاجکستان میں 3 چینی شہریوں کی ہلاکت پر اظہار تعزیت. ملاقات میں پاک چین تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون پر تبادلہ خیال. خطے کی اور عالمی صورتحال پر بھی گفتگو.